السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "ما من يوم يصبح فيه العباد إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعطِ منفقا خلفا" وحک الآخر اللہ معتم سکم متفق متفقن علی. معزز معترم سامعین اکرام دینی اور اسلامی بھائیو آج کے درس کا موضوع ہے بخیلوں کے مال میں برکت کیوں نہیں ہوتی جو بخیل ہوتے ہیں مال کو جمع جمع کر کے رکھتے ہیں مال کو جمع کرتے ہیں خرچ نہیں کرتے اور ان کی یہ نیت ہوتی ہے کہ مال بڑھ جائے گا جب مال خرچ نہیں کریں گے تو مال جائے گا کہاں پہ نہیں خرچ کریں گے بچاتے رہیں گے بچاتے رہیں گے تو مال بڑھ جائے گا لیکن اس کا نتیجہ رزلٹ کیا آتا ہے اس مال کی برکت ختم ہو جاتی ہے یا وہ مال برباد ہو جاتا ہے اس کا جواب اس حدیث کے اندر موجود ہے ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے وہ بیان کرتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من يُصْبِحُ فِيهِ الْعِبَادِ جو بھی صبح ہوتی ہے جب بھی صبح ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے دو فرشتے نازل ہوتے ہیں ایک فرشتہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ خرچ کرنے والے کے مال میں برکت اتا فرما ایسی جگہیں جہاں پہ خرچ کرنا ضروری ہے بچوں کے لیے راشن کا انتظام کھانے کا انتظام ان کے لیے دوا علاج کا انتظام ان کی تعلیم کا انتظام یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو ایک آدمی کی اوپر واجب اور ضروری ہیں کہ وہاں پہ وہ خرچ کرے تو اگر وہ خرچ کرتا ہے خوش دلی کے ساتھ جائز طریقے سے جس طرح اللہ تعالیٰ نے حکم دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی تو اس کے مال میں برکت ہوتی ہے کیونکہ فرشتہ دعا کرتا ہے آت منفقا خلفا اے اللہ تو خرچ کرنے والے کو برکت دا فرما اور افضل صدقات میں افضل ترین صدقہ یہ ہے کہ آدمی اپنے بال بچوں پہ خرچ کرے بیوی بچوں پہ خرچ کرے بہت سارے لوگ تھوڑا سا پیسہ گھر میں دیتے اور باقی بچا کر کے رکھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں اتنے میں مہینہ پورا ہونا چاہیے تاکہ ہمارا اتنا جمع ہو جائے تو کھانے پینے میں کمی ہوگی ان کی غذائیت میں کمی ہوگی تو بیمار ہو جائیں گے بیمار ہو جائیں گے تو اس سے زیادہ پیسہ ڈاکٹر کو بھی دینا پڑے گا تو اس طرح کے مسائل آتے ہیں کہ ضروری جگہوں پہ آدمی خرچ نہیں کرتا اور ہوشیار بنتا ہے کہ اس طرح سے ہمارا مال بڑھ جائے گا مال بڑھتا نہیں ہے بلکہ مال کے اندر خسارہ آ جاتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر دو باتیں بیان فرمائی اللہم عاطم الفقن خلفا اللہ خرچ کرنے والے کے مال میں برکت عطا فرما آپ خرچ کریں گے اپنے گھر میں بیوی بچوں پر یتیموں پر رشتے داروں پر غریبوں پر تو لوگوں کی دعائیں آپ کے ساتھ رہیں گی لوگوں کی دلوں کو سکون ملے گا لوگوں کے ساتھ آپ رحمت کا معاملہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا اللہ تعالیٰ بھی آپ کے مال میں برکت عطا فرمائے گا اور اللہ نے وعدہ کیا تم خرچ کرو گے تو ہم تم کو مزید عطا فرمائیں گے دوسرا ٹکڑا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتہ دوسرا جو ہے وہ دعا کرتا ہے دوسرا فرشتہ اللہم معت ممسکن طلفا. اے اللہ تم مال کو جمع کرنے والے بخیلی اور کنجوسی کے ساتھ جمع کرنے والے کے مال کو برباد کر دے تو یہ جو بد دعا ہے یہ کسی عام انسان کی بد دعا نہیں ہے یہ اللہ کے فرشتے کی بد دعا اور اللہ نے حکم دے دی دیا کہ مال کو کھاؤ اور خرچ کرو کھلاؤ بھی فلو و ولا الا فضول خرچی نہ کرو لیکن جہاں ضرورت ہے وہاں پہ خرچ کرو تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم جو سوچ کر کے مال جمع کرتے ہیں ضروری جگہوں پر بھی خرچ نہیں کرتے اور یہ سوچتے ہیں مال اس طرح سے جمع ہوتا رہے گا ایک کوئی طوفان آتا ہے کوئی حادثہ آتا ہے اور سارا جمع کیا ہوا چلا جاتا ہے وہ سارا مال جو ہم جمع کر کے رکھتے ہیں وہ چلا جاتا ہے اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو کچھ مال دیا ہے ہماری جو ذمہ داریاں ہیں ہم کو چاہیے کہ ان ذمہ داریوں کو اس مال کے ذریعے ادا کریں جہاں خرچ کرنے کا اللہ نے حکم دیا وہاں پہ خرچ کریں اور جن جگہوں پر خرچ کرنے سے روکا ہے وہاں اپنے مال کو خرچ کرنے سے رکے رہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو حلال لوزی کمانے کی توفیق ادا فرما اور ہماری رسک میں برکت ادا فرما اور ایمان کے ساتھ مہت وصل اللہ علیہ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ خیرن.